بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین و سامعین، آج ہم آپ کے سامنے جو ایک ایمان افروز واقعہ سنانے لگے ہیں، کائنات کے سب سے خوبصورت ترین شخصیت کا خوبصورت ترین واقعہ ہے یہ۔ ویڈیو کو آخر تک ضرور سنیے گا اور اس ویڈیو کو لائک اور کمنٹ اور شیئر ضرور فرمائیے گا صدقہ جاریہ سمجھ کر۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین فرماتے ہیں کہ اللہ کے پیارے محبوب دانائے غیوب نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان مبارکہ جتنی بھی ہیں ساری ہی بے مثل و بے مثال ہیں۔ ان میں سے ایک حضور کی شان مبارکہ یہ بھی ہے کہ اج ود الناس کہ حضور لوگوں میں سب سے زیادہ سخی تھے۔ سخاوت اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم چومتی تھی، اور میرے اور آپ کے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سخاوت کے وہ سمندر تھے کہ جس کا کوئی کنارہ نہیں تھا۔ اسی لیے صحابہ فرماتے ہیں اجود الناس، تمام لوگوں سے زیادہ اگر ہم نے کسی کو سخی پایا ہے تو وہ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات والا صفات ہے۔ اس کی مثالیں حضور کی سخاوت کی بہت زیادہ ملتی ہیں، لیکن ایک ایمان افروز سخاوت کی مثال جو میں آپ کو سنانے لگا ہوں، حضور کی بارگاہ میں، بارگاہ اقدس میں ایک شخص آیا اور صحابہ فرماتے ہیں اس نے آ کر اللہ کے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کی کہ مجھے کچھ عطا فرمائیں، میں ضرورت مند ہوں، میری حاجت کو پورا فرمائیں، مجھے میں سوالی ہوں، میرے سوال کو پورا کریں۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین فرماتے ہیں کہ اس وقت اللہ کے محبوب علیہ السلام کے پاس دو پہاڑوں کے درمیان جو جگہ ہوتی ہے جسے گھاٹی کہتے ہیں، وہ جگہ پوری بکریوں کے ریوڑ سے بھری ہوئی موجود تھی۔ حضور نے جب اس نے سوال کیا تو آقا علیہ السلام نے وہ ساری بکریاں جو گھاٹی میں کھڑی تھیں، دو پہاڑوں کے درمیان جو جگہ تھی، حضور نے ساری کی ساری اسے دے دی۔ میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں، در بے بہا دیے ہیں۔ اس نے تو اتنا نہیں مانگا تھا، لیکن سوالی اپنی اوقات کے مطابق سوال کرتا ہے اور سخی اپنی شان کے مطابق عطا کرتا ہے۔ تو حضور کی یہ سخاوت کہ سمندر بحر بے کراں جس کا کوئی کنارہ نہیں، دو بکریاں دے دیتے اس کا کام پھر بھی ہو جاتا، چار دے دیتے اس کا کام پھر بھی ہو جاتا، لیکن ہمارے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ دو دیں، نہ چار دیں، نہ آٹھ دیں، بلکہ دو پہاڑوں کے درمیان جتنی جگہ تھی وہ ساری بکریوں سے بھری ہوئی تھی، وہ ساری حضور نے اسے عطا فرما دی۔ اب اس کا رزلٹ کیا نکلا کہ وہ بندہ جو سوالی بن کے آیا تھا وہ اپنے علاقے میں گیا اور اس نے اپنے لوگوں سے جا کر کہا، اپنے قبیلے والوں سے جا کر کہا کہ لوگو آؤ، میں تمہیں ایک ایسے سخی کے پاس لے چلوں، تم نے سخاوت تو بڑی دیکھی ہوگی، بڑے بڑے بادشاہوں کی سخاوت بھی تم نے دیکھی ہوگی، بڑے بڑے وزراء، بڑے بڑے سرداران قبیلوں کے، ان کے پاس بھی تم گئے ہوگے، لیکن آج میں جس کی بارگاہ سے ہو کر آ رہا ہوں، جو سخاوت میں نے اس کی دیکھی ہے، ایسی سخاوت نہ کسی بادشاہ کی ہے، نہ کسی سردار کی ہے،
نہ کسی رئیس کی ہے، کیونکہ اس کی سخاوت اتنی تیزی سے چلتی ہے، اتنی تیزی سے ہوتی ہے جیسے اونچائی سے جھکائی کی طرف پانی بہتا ہے۔ تو لہٰذا محروم نہ رہو، آؤ اور اس کا جا کے کلمہ بھی پڑھتے ہیں اور اس کی سخاوت کے سمندر سے خیرات بھی لیتے ہیں، اور وہ سارے قبیلے کو دعوت اسلام دینے والا ہو گیا، اور حضور کے اس مبارک عمل سے اس کا قبیلہ مسلمان ہو گیا۔ اسی طرح صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں دیناروں کا ڈھیر لگا ہوا تھا، تقریباً آلموسٹ 80,000 کے قریب دینار اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں حضور کے سامنے پڑے ہیں۔ تو حضور نے وہ سارے دینار، 80,000 دینار اللہ کی راہ پہ خرچ کیے، سخاوت فرمائی، اور مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ حالت یہ تھی حضور کی اپنی اس وقت، کہ اس وقت حضور نے اپنے مبارک پیٹ کے اوپر پتھر باندھا ہوا تھا، خود حالت یہ تھی کہ پیٹ پہ پتھر باندھا ہوا ہے، لیکن اللہ کی راہ پہ سخاوت یہ فرما رہے ہیں کہ 80,000 دینار بھی صدقہ و خیرات کر دیے۔ ایک دفعہ ایک بادشاہ کے پاس سے، حبشہ کے بادشاہ کے پاس سے غالباً حضور کی بارگاہ میں کستوری کی خوشبو آئی، اور کستوری بڑی مہنگی خوشبو ہوتی ہے۔ اللہ کے محبوب علیہ السلام نے پانی میں گھول کر ساری کستوری صحابہ سے فرمایا کہ سب لگا لو تاکہ میرے غلاموں سے کستوری کی خوشبو آئے، اور یہ بھی حضور نے سخاوت فرمائی۔ یہ ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سخاوت کے انداز ہیں، اور بھی حضور کی بڑی کرم نوازی ہیں امت پہ۔ حضور سخی بھی تھے اور جواد بھی تھے۔ سخی وہ ہوتا ہے جو اپنوں کو دیتا ہے، اور جواد وہ ہوتا ہے جو اپنوں کو بھی دیتا ہے، غیروں کو بھی عطا کرتا ہے۔ اللہ ہمیں حضور کی سخاوت سے ہم گنہگاروں کو بھی نصیب فرمائے۔